बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं डॉक्टर शुएब शाहिद आपसे मुखातिब हूँ। आप मेरी लंबी सीरीज़ में से आपने स्टडी किया होगा कि मौजूदा औक़ात और इक़्तिदार को सामने रखते हुए मैंने ये बयान किया है कि लव, सेक्स, मैरिटल यूनिट्स और मैरिटल सिलेक्शन और उसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स जो आजकल हो रहे हैं, यानी कि डाइवोर्सेस, उन चीज़ों को अगर सामने रखें तो ये तस्वीर का एक पहला रुख है, या मैं कहूँगा जदीद रुख है। अगर इसकी बुनियादों की तरफ जाएं तो मैं इंसान की उन केस हिस्ट्री की तरफ जाना चाहूँगा जो कि अल्लाह ताला ने बुनियादी तौर पर कुरान शरीफ में बार बार जिक्र किया है। मेरे कहने का मतलब ये है कि हमारे इस दौर में इंसान नफसानी तरजीहात करता चला जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ उसके जो रूहानी इक़्तिदार हैं वो कम से कम होती चली जा रही हैं, और अखलाकी तौर पर हम तनज़्ज़ुली का शिकार हैं। यूँ महसूस होता है, नई नस्ल को महसूस नहीं होता, लेकिन जो मेरी उम्र के लोग हैं उन्हें एक वाज़ेह जनरेशन गैप नज़र आ रहा है कि कितनी शॉर्टेस्ट टाइम में ये मुआशरे में एक तब्दीली आई है, और लोग जो अपनी वैल्यूज़ हैं या ह्यूमन इनोवेशन, इंसानी अज़मत जो है उसको छोड़कर सिर्फ हैवानियत की तरफ राग़िब हो गया है। और इसमें सबसे बड़ा जो रोल है वो मीडिया का है। मीडिया ये चाहता है कि उसका जो सब्जेक्ट है उसका इम्पैक्ट हर एक शख्स पर हो, लिहाजा वो इस तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है कि जिसकी वजह से जिन लोगों में ये रूहानी इक़्तिदार हैं वो ख़त्म होती चली जा रहे हैं, और न लोग कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा कमा कर ज़्यादा से ज़्यादा अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहते हैं। ख्वाहिशात की लिस्ट बढ़ती चली जाती है, जिसकी वजह से उनमें वो कोई असूल व अखलाक नहीं रहा। वो हर जायज़ और नाजायज़ तरीके से पैसा बटोर कर और अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहते हैं। लिहाजा जो गरीब हैं, जो कमतर लोग हैं, वो उनकी वजह से फ्रस्ट्रेशन में दो चार हैं, और बाज़ उनमें से इन चीज़ों को हासिल करने के लिए शॉर्टकट टेक्निक ढूंढते हैं, जिसकी वजह से मुआशरे में जराइम और तरह तरह के मसाइल होते चले जा रहे हैं। लिहाजा इस सेगमेंट को सामने रखते मैं स्पेशली इन तीन आस्पेक्ट पर आपसे बात करना चाहूँगा, जो कि मैं कोशिश करूँ कि मैं सादा अल्फाज में पेश करूँ, लेकिन अगर आप उसको सीरियसली लेंगे तो उससे आपके बच्चों के और जो बुज़ुर्गों के हैं उनके मामलात भी हल हो सकते हैं, मियाँ बीवी के भी मामलात हल सकते हैं। क्योंकि अगर हम एक चीज़ जो ज़ाहरी चीज़ें हैं, जो बनावटी चीज़ें हैं, उनके पीछे भाग रहे हैं, लेकिन असल जो रूह रवां है इंसानी फितरत का, उससे हम दूर चले जा रहे हैं। तो रूह रवां क्या है? वो रवायती मोहब्बत, प्यार मोहब्बत है, वो इश्क है। मैं इसको लफ्ज़ अब प्यार मोहब्बत से हट कर इसको इश्क मोहब्बत में ला रहा हूँ। इश्क वो होता है जिसमें कि आदमी एक ख़ास जुनून और ख़ास सिंसियरिटी, डिवोशन के साथ एक चीज़ के साथ वाबस्ता हो जाता है, और उसको हासिल करने के लिए वो तगोदो करता है, और उसको अपनी बड़ी से बड़ी कुर्बानी देता चला जाता है। तो इसको मैं जिक्र करूँगा कि हमारी हिस्ट्री कैसी भरी पड़ी है, बल्कि तमाम दुनिया की हिस्ट्री में है। ये तमाम जो चेंजेस आई हैं विद इन 20 ईयर्स आई हैं कि इंसान एक और तरफ चल पड़ा है, और वो सिर्फ अपनी ज़ाती जो उसकी हैवानी ख्वाहिशात हैं उन पर जोर दे रहा है, और रूहानियत दूर चली जाती है। प्रचार बहुत किया जाता है, लेकिन जो जितना ज़्यादा प्रचार कर रहे हैं वो उतना ही डबल रोल अदा कर, एक मुनाफिक का रोल अदा कर रहे हैं, और आदमी को समझ नहीं आती जिस वक्त उसके ऊपर ख्वाहिशात का गलबा होता है तो उसमें अकल वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, और वो बड़े से बड़े जराइम और बड़ी से बड़ी गलतियाँ कर देते हैं। फिर उसको बचाने के लिए तरह तरीके कर वो सामने लाते हैं। लिहाजा एक तो मैं इस चीज़ की तरफ तवज्जो दूंगा, दूसरी मैं ये देखूंगा कि इसमें इस सिलसिले में ये जो मजहबी जोश व खरोश होता है, ये भी एक इश्क है। और इसमें जो मुख्तलिफ़ किस्म के आइम्मा सूफ़ी अकराम ने क्या कुछ लोगों के सामने पेश किया, और उन्होंने किस तरीके से इन चीज़ों को सादा अल्फाज में पेश किया, तो उसका मैं थोड़ा सा जिक्र करूँगा ताकि आम आदमी को पता हो कि सिर्फ ये है कि इंग्लिश में किताबें लिख लेने से या बड़े बड़े राइटरों के नाम लिखने से वेस्ट के ये बात नहीं बनती। जो इंसानी फितरत को पाने वाले हैं सूफी कराम में, जिनका आगे जिक्र करूँगा, आप खुद हैरान होंगे कि उन्होंने कितने सादा अल्फाज में इंसान को झंझोड़ा और मुआशरे में चेंज करने की कोशिश की, और वो उसमें कामयाब भी हो गए। तावक्त के बाद अजान जो लोग सूफी कराम थे उन्होंने उन चीज़ों को, उनके असूलों को छोड़कर वो फ़कत सूफीज़म के तौर तरीक़ों पर चले गए, लेकिन वो असूल ज़वाबित जो अल्लाह ताला ने बयान किया है कि सूफी के अंदर होने चाहिए, उससे वो दूर चले गए और नमूद और माश की तरफ चले गए।
تیسرا اس میں میں نے یہ آپ کے سامنے رکھنا ہے کہ اس سلسلے کو سامنے رکھتے ہوئے قرآن شریف میں کیا ذکر ہے، صحابہ کرام نے کیا کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے کیا فرمایا، اس کے علاوہ جو بڑے بڑے پیغمبران تھے انہوں نے کیا کیا، ان کی محبت کیا تھی، ان کا عشق کیا تھا، وہ خدا سے کیا عشق تھا، وہ اس خدا کے عشق میں کتنی کتنی قربانی دے گئے، جان و مال کی، ہر چیز کی، اور جلا انہوں نے چیلنجز کو لیا، جہاد پر لیا، ہر جگہ سے اپنا مقابلہ کر کے حق کی طرف کھڑے رہے، انصاف کے لیے کوشش کرتے رہے. تو انہوں نے اس عشق خدا میں کیا کچھ کیا. اور اس کے ساتھ میں تھوڑا سا یہ بھی اسی سیگمنٹ کے اندر آگے بیان کرتا چل جاؤں کیونکہ اس کے میرے اسپیسیز ہوں گے کہ شعر و شاعری میں اس نے کیا رول ادا کیا، میوزک میں اس نے کیا رول ادا کیا، اس کے علاوہ فلسفہ جو تھا ان صوفہ کرام کا، انہوں نے اس میں کیا رول ادا کیا، اور اس کا کتنا امپیکٹ ہوتا ہے ایک انسان کے اندر کہ اس کے اندر ایک چینج سی آتی ہے. لیکن کیونکہ اس جگہ پر بیٹھا ہوتا ہے، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے، تو جب تک ان کی صحبت میں ہوتا ہے اس کا امپیکٹ رکھتا ہے، لیکن جو اس سے چلا جاتا ہے تو پھر غلبہ آ جاتا ہے وہی حیوانیت کا اور خواہشات کا. تو یہ ایک تھوڑا سا انٹرسٹنگ بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ میں آپ کے لیے آنکھیں کھولنے کی بھی جگہ ہے کہ دیکھیں کتنی دیر تک ہم یہ تماشا کرتے رہیں گے، کتنی دیر تک ہم میڈیا کے ذریعے فول ہوتے رہیں گے، اور کس طریقے سے ہم اپنے آپ کو اس فول پیراڈائز میں رکھیں گے. مرنا ہر ایک نے ہے، لیکن جس وقت کسی کی موت آتی ہے تو اس وقت کہتے اوہ یہ کیا ہوا. مرنے والا کہتا ہے اوہ میں تو کسی اور ہی دنیا میں رہتا رہا ہوں، یہاں تو حساب کتاب اور ہے، تو سب چیزیں میری جو بھی میرا کنٹرول تھا ختم ہو گیا. ایٹ دا مرسی آف دا لا آف نیچر. دیکھنے والے بھی اس وقت بڑے روتے پیٹتے ہیں، لیکن 2-3 دنوں کے بعد بھول جاتے کہ کیا چیز ہے کیا نہیں ہے. تو ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے پلیز سٹیپ بائی سٹیپ آپ ان چیزوں کو دیکھیے گا. مجھے سوالات ضرور بھیجیے گا، میں ان سوالات کی بنیاد پر یہ جوابات آپ کو دیتا ہوں، کیونکہ میرے ایک لمیٹڈ میموری ہے. جب تک میرے پاس ڈیٹا نہ آئے میں آبزرو نہ کروں اس کو نہیں پیش کر سکتا. لیکن یہ خدا کے فضل و کرم سے میں کہہ سکتا ہوں یو کین چیلنج می. میرے پاس اس کا جو بیسٹ کتاب ہے انسانی فطرت کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے بھیجی وہ قرآن شریف ہے. قرآن شریف میں جو جو چیزیں میں بیان کرتا ہوں ان سب کی آیات ہوتی ہیں. میں آیات ہر جگہ کوڈ نہیں کرتا ہوں ورنہ تو پروگرام ہو نہیں سکتا، لیکن اینڈ پر میں ایک آدھ بھیج دیتا ہوں تاکہ آپ کو تسلی ہو جائے کہ یہ اسی کتاب وہ خدا و تعالیٰ کا جو کلام ہے، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ریٹن نہیں ہے معاملہ، یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو حضرت جبریل علیہ السلام لے کر آئے. لہٰذا اس کلام میں کوئی کمی بیشی اس لیے نہیں ہو سکتی کہ جو کریٹر ہے اس کا کلام ہے، کریچر کے متعلق بتا رہا ہے کہ میں نے تمہیں پیدا کیا، تم یہ غلطیاں کرو گے، آدم کی اولاد ہو، اور میں نے آپ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے پیدا کیا. اور اشرف المخلوقات کس لیے پیدا کیا؟ کہ میں نے آپ کو عقل دی. آپ کو یتفکرون یشہدون کرو گے تو میں آپ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہمارے پاس وہ عقل ہی نہیں تھی. اگر جس وقت انسان کے جذبات کا اس وقت غلبہ ہو جاتا ہے، سمن بکمن عمیون فہم یعقلون، یا آپ اپنے گرد و پیش میں دیکھیں کہ دولت کی خاطر، ملک کی خاطر، پیسے کی خاطر لوگ کیا کیا جھوٹ بولتے ہیں اور پھر کیا کیا کچھ ہوتا ہے، اور اس کے باوجود ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے. انہیں یہ یاد ہی نہیں کہ ون ڈے وی ہیو ٹو ڈائی. اور یہ جو انصاف کتاب آپ سے لیا جائے گا کہ آپ کو یہ فار گرانٹیڈ چیزیں نہیں دی گئیں، جتنا زیادہ مال دیا گیا اتنی آپ کی پوچھ گچھ ہوگی. تو لہٰذا پیار و محبت جو میں لفظ استعمال کرتا ہوں، یہ جو پیار و محبت ہے کسی کو اچھا بھی ہو سکتا ہے برا بھی ہو سکتا ہے. اچھا اس لیے ہو سکتا ہے اس کو خدا سے پیار ہو گیا، عشق ہو گیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کی عقائد کو فالو کرنے میں عشق ہو گیا، اس کو کسی اچھی تعلیم حاصل کرنے کے لیے عشق ہو گیا، اس کو کسی نیک کام کے لیے عشق ہو گیا. یہ تو پازیٹیو. اور نیگیٹو یہ ہوا کہ مال و دولت کمانا ہے، ناجائز طریقے سے کمانا ہے، لوگوں کو کس طرح بیوقوف بنانا ہے، یہ بھی تو اس کا ایک عشق ہے، اس کا محبت کا اس کا عشق ہے. اور یہ ادھر دوسرا جو ہے وہ خدا رسول کا عشق ہے. چنانچہ جن چیزوں میں آپ خدا تعالیٰ کو شامل حال کریں گے وہ نیکی نیکی ہے. تو میرے عرض کرنے کا مطلب ہے آج آپ نے یہ فرق کرنا ہے کہ روحانیت کیا ہوتی ہے، روحانی پیار عشق کیا ہوتا ہے، اور یہ نفسانی عشق و پیار کیا ہوتا ہے. اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا
کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے خواہش نفس کو معبود بنا رکھا ہے؟ تو کیا تم اس پر نگہبان ہو سکتے ہو؟ ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يعقلون ان هم الا كالانعام بل هم اضل سبیلا. یا تم یہ خیال کرتے ہو کہ ان میں اکثر سنتے یا سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ تو چوپایوں کی طرح کے ہیں، بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ